अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सजाद रशीद। आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, मौलाना फजल रहमान साहब जैसे आपको पता है कि आजकल छाए हुए हैं, निज़ाम को नंगा करने में लगे हुए हैं। पिछली तकरीर में जो उन्होंने शोधा के बारे में बात की कि ये हम पे एहसान नहीं करते, इस चीज़ के ये पैसे लेते हैं, इसी चीज़ के लिए ये फ़ौज में भर्ती होते हैं कि इन्होंने शहीद होना होता है, इन्होंने बॉर्डर पे जाकर लड़ना होता है। तो इस बयान के बाद जो उलमा थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जो हुकूमती अरकान थे उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन आसमान की तरफ से इस बारे में कोई नाराज़गी ज़ाहिर नहीं हुई, कोई बयान नहीं आया इस बारे में। तो उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब ने जो जमीयत उलमा इस्लाम के वकला थे उनकी एक प्रेस टॉक रखी, उनको एक तकरीर में इकट्ठा किया इस्लामाबाद में। तो मौलाना ने इस्लामाबाद में तकरीर की, उन्होंने उसमें कहा कि आप हमें शहदा का एहतराम ना सिखाएं, हमें शहदा के एहतराम का पता है। फिर उन्होंने कारगिल का जिक्र छेड़ दिया कि वहाँ से आप किस तरह भागे, किस तरह आपने वहाँ जंग हारी, उसके बाद कितने आपके शहीद हुए वो आज तक आपने हमें नंबर नहीं बताया, और किस तरह आप वहाँ हथियार डाल के वापस आए। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर आपने सियासत करनी है तो फिर आप वर्दी उतार के सियासत में आ जाएँ। और उन्होंने ये भी कहा कि आपने KPK की हुकूमत मुझे ऑफ़र करने के लिए कहा था कि आप KPK की हुकूमत गिरा के कंट्रोल खुद संभाल लें और वहाँ आप अपनी हुकूमत बनाएं। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि मैंने उसके ऊपर इनकार कर दिया। मैंने कहा कि अगर आप हुकूमत बनवा के देते हैं तो उसमें आपके मोहरे होंगे, और जब आप चाहेंगे हुकूमत गिरा देंगे, और आप ऐसी हुकूमत मुझे बना के देंगे कि जिसकी लगामें आपके हाथों में होगी, और मैं आपके मुताबिक चलना नहीं चाहता। क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब जानते हैं कि जब PDM बनी थी तो किसके कहने के ऊपर बनी, किसके कहने के ऊपर इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया था और ये हुकूमत लाई गई। अब जब ये हुकूमत आई हुई है तो मौलाना साहब जानते हैं कि इसकी लगाम किसके हाथ में है, ये कहाँ से कंट्रोल की जा रही है। तो इसलिए वो कहते हैं कि मैंने KPK की हुकूमत लेने से इनकार कर दिया, कि मैं ऐसी हुकूमत नहीं लूँगा जिसकी लगाम आपके पास हूँ और आप उसको बैठ के कंट्रोल करें। तो मौलाना फजल रहमान साहब आज अब जिस हद तक चले गए हैं और जैसी जैसी वो बातें कर रहे हैं, अगर यहाँ कोई और पार्टी का बंदा होता, यहाँ कोई और अवाम होती, पाकिस्तान का कोई आम शहरी होता या कोई PTI का कारकुन होता, तो अब तक उसके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे, गद्दारी के पर्चे, बगावत के पर्चे और पाकिस्तान मुखालिफ के जो बातें थी वो अब तक फतवे लग चुके होते। अब मौलाना साहब इस हद तक जब बातें कर रहे हैं और इस हद तक जब निज़ाम को नंगा कर रहे हैं और निज़ाम की तरफ से और आसमान की तरफ से और हुकूमत की तरफ से कोई सख्त रद्द अमल नहीं आ रहा, तो इससे ये भी एक तासुर पैदा हो रहा है कि ये रॉन्ग नंबर है और ये सब कुछ फिक्स किया जा रहा है, एक बयानिया बनाया जा रहा है। और अब पाकिस्तान की बदकिस्मती यहाँ तक पहुँच गई है कि पाकिस्तान में सिर्फ वो बयानिया ऊपर जाता है जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ होता है, जो फ़ौज के ख़िलाफ़ होता है। और अब एक मज़े की और हैरान कर देने वाली बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि जो आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन है वो 3 मराहिल में होंगे। यानी कि इतना बड़ा मुल्क नहीं है, इतनी बड़ी कोई आबादी नहीं है वहाँ, लेकिन फिर भी इलेक्शन कमीशन वहाँ 3 मराहिल में इलेक्शन कराना चाहता है। इसकी क्या वजह है वो भी हम आपको आगे बताएंगे, क्योंकि दस्तूर में लिखा हुआ है कि जो इलेक्शन होंगे वो 1 दिन में होंगे। अब ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि यहाँ जो भी काम हो रहा है, और चाहे वो हुकूमत कर रही हो या चाहे कोई और मुक़्तदर हल्के कर रहे हो, तो दस्तूर के अंदर रह के पाकिस्तान में कुछ भी नहीं हो रहा। अब आज़ाद कश्मीर की 3 डिवीज़न है और 3 डिवीज़न में 3 मराहिल में इलेक्शन होंगे। अब दस्तूर में वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि इलेक्शन 1 दिन में होंगे, लेकिन ये दस्तूर को ओवर रूल करके अपनी मर्ज़ी की और मनमानी का एक ऐसा समझें कि तजर्बा किया जा रहा है। अगर ये तजर्बा आज़ाद कश्मीर में कामयाब रहता है तो ये हम आज आपको बता रहे हैं और अपने व्लॉग में हम ये दावा कर रहे हैं कि अगर ये जो ये तरीका अपना रहे हैं कि 3 मराहिल में इलेक्शन होंगे, अगर ये तरीका अब आज़ाद कश्मीर में कामयाब होता है तो नेक्स्ट जो इन्होंने अप्लाई करना है वो पाकिस्तान में अप्लाई करना है। क्योंकि पाकिस्तान में जब 1 दिन में इलेक्शन होते हैं तो इनसे धांधली कंट्रोल नहीं होती, इनसे सही से रिज़ल्ट नहीं बनाए जाते, इनसे सही से फॉर्म 47 नहीं बनाए जाते। अब अगर ये आज़ाद कश्मीर में ये सक्सेसफुली ये 3 मराहिल में इलेक्शन करा लेते हैं और कोई रोला नहीं डालता, हालांकि जो सियासी जमातें हैं उनको ये चाहिए कि वो इसके ऊपर रोला डालें कि ऐसा नहीं हो सकता, इलेक्शन 1 दिन में मुकर्रर है तो आप 1 दिन में इलेक्शन करवाएं। ये क्या है कि 3 डिवीज़न है और आप 3 मराहिल में इलेक्शन करवाएंगे, तो वो भी दरमियान में 2-2 3 दिन वक्फे के साथ करवाएंगे। क्यों? इसीलिए कि रिज़ल्ट को कंट्रोल किया जा सके, धांधली की जा सके। और अगर ये तरीका कामयाब रहता है तो इसी तरीके को पाकिस्तान में अगले इलेक्शन में लागू किया जाएगा, क्योंकि यहाँ कोई बोलने वाला तो है नहीं। अगर अपोजिशन बोलेगी तो उसके साथ क्या होता है वो फिर हर बंदा जानता है। अब नाज़रीन, जैसे आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन के दिन है तो वहाँ सबके महबूब कायद जो हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ भी पहुँचे,
الیکشن کمپین کے لیے بلاول بھٹو بھی الیکشن کمپین کر رہے ہیں، اور میاں صاحب کے ساتھ ان کی بیٹی اور پنجاب کی سی ایم مریم نواز صاحبہ بھی پہنچی، اور جاتے ہی نواز شریف صاحب نے اپنے دل کی جو خواہش ہے، ان کی جو ایک پرانی خواہش ہے، جو وہ لندن سے لے کے پاکستان پہنچے تھے 24 کے الیکشن میں، اور اخباروں میں بھی انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار کر دیا تھا کہ پاکستان کے اگلے اور پاکستان کے چوتھی بار بننے والے وزیر اعظم محمد نواز شریف، اس طرح کے اشتہار بھی چھاپنا شروع ہو گئے تھے، لیکن شاید اللہ کو یہ منظور نہیں تھا، تو انہوں نے جاتے ہی آزاد کشمیر میں یہی شہباز شریف صاحب سے عرض کی کہ میں چاہوں گا کہ شہباز شریف صاحب مجھے آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بنا دیں۔ مطلب کہ اب میاں صاحب کو پتہ نہیں یہ وزارت لینے کی اور وزیر اعظم بننے کا ایسا کیا شوق ہے، ایسا کیا بھوت چڑھا ہے کہ اب وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں۔ سب سے مایوس کن بات ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے وہاں جا کے کوئی آزاد کشمیر کے ایشوز کے بارے میں بات نہیں کی، حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ ڈیڑھ مہینے سے ایشو بنا ہوا ہے، وہاں شہادتیں بھی ہوئی ہیں، وہاں پر جو فورسز ہیں ان کی طرف سے بھی شہادتیں ہوئی ہیں، جو سویلین آبادی ہے وہ بھی ان کے بندے بھی شہید ہوئے ہیں، اور وہاں جو یہ مہاجرین کی نشستوں کا معاملہ بنا ہوا ہے اس کے بارے میں بھی وہ جانتے تھے، لیکن مجال ہے کہ میاں صاحب نے آزاد کشمیر کے ایشو کے بارے میں کوئی ایک بات بھی کی ہو۔ بس انہوں نے یہی کہا کہ جب میں آ رہا تھا تو میں نے مریم سے بات کی کہ یہ وہی موٹر وے بنی ہوئی ہے جو میں 10 سال پہلے آیا بنی ہوئی تھی، 20 سال پہلے آیا بنی ہوئی تھی، اور 30 سال پہلے کی موٹر وے بنی ہوئی ہے۔ انہوں نے کوئی تعمیری یا کوئی اس طرح کی تقریر نہیں کی اور اس طرح کا کوئی وعدہ نہیں کیا، اور جو آزاد کشمیر کے مین ایشوز ہیں ان کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ بس انہوں نے یہی بات کی ہے کہ میں آپ کو روڈ بنوا دوں گا، روڈ کے جال بنوا دوں گا، آپ کے گھر بجلی آ جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ تو اسی طرح جب مریم صاحبہ کی باری آئی ہے، وہ بھی سب کو پتہ ہے کہ ان کو کیا شوق چڑھا ہے، ان کو ایک ہی شوق چڑھا ہوا ہے کہ میں لیپ ٹاپ تقسیم کر دوں گی، آپ کو دے دوں گی، میں اسکوٹی دے دوں گی، اور میں گرین بسیں چلوا دوں گی۔ اور مریم صاحبہ نے کہا کہ میں کشمیری ہوں، میں دل سے کشمیری ہوں، میں دماغ سے کشمیری ہوں، میں جسم سے کشمیری ہوں، میں روح سے کشمیری ہوں، پتہ نہیں وہ کہاں سے کشمیری ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ میں آزاد کشمیر کی بیٹی ہوں، آپ میری بہنیں ہیں، آپ میرے ماں باپ ہیں، آپ میرے بھائی ہیں۔ اور جب یہ باتیں کر رہی تھی کہ میں دماغ سے کشمیری ہوں، میں دل سے کشمیری ہوں، میں روح سے کشمیری ہوں، تو وہ ان کے جو لگاؤ تھا، اور انہوں نے کہا کہ میں ادھر کشمیر میں ہی پیدا ہوئی، تو جتنا ان کا لگاؤ تھا کشمیر سے اور جتنا وہ روح سے کشمیری تھی، تو وہ پتہ کس طرح تھی۔ انہوں نے یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ اگر وہ بتا رہی تھی کہ میں دماغ سے کشمیری ہوں، تو وہ پہلے نیچے پڑھتی تھی کہ وہاں کیا لکھا ہوا، وہاں پڑھ کے کہتی تھی کہ میں دماغ سے کشمیری ہوں، پھر وہ پڑھتی تھی اور کہتی تھی میں روح سے کشمیری ہوں۔ یعنی ان کو کشمیر سے اتنا محبت ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ میں کہاں سے کشمیری ہوں، اس لیے وہ لکھ کے آئی تھی۔ ہم نے تو یہی سنا ہے کہ ہم نے جب سے ہوش سنبھالا یہی سنا ہے کہ جب الیکشن کمپین ہو رہی ہوتی ہے تو جو وہاں امیدوار ہوتا ہے، یا جو امیدوار کا پارٹی لیڈر ہوتا ہے، یا جس پارٹی کا الیکشن وہاں ہو رہا ہوتا ہے، اس کا جو لیڈر ہوتا ہے اور اس کا جو رہنما ہوتا ہے، وہ یہ تقریر نہیں کر سکتا کہ میں آپ کو بسیں دوں گی، میں آپ کو لیپ ٹاپ دوں گی، یا میں آپ کو کوئی بھی، مطلب کہ وہ عوام کو لالچ دینے کی کوشش نہیں کر سکتا کہ لالچ دے کے ان سے ووٹ لیا جائے یا خریدا جائے۔ اب ادھر حق تو بنتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو ادھر ایکشن لینا چاہیے، جس طرح سے انہوں نے جا کے تقریریں کی اور کہا کہ ہم آپ کو لیپ ٹاپ دیں گے، اسکوٹیز دیں گے، گرین بسیں چلائیں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن بھی وہی الیکشن کمیشن ہے جس نے 2024 کے الیکشن کروائے، جس نے 2024 کے فارم 47 بنائے، تو یہ ادھر آزاد کشمیر میں بھی کیا کرے گا۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب اور کتنا نظام کو ننگا کرتے ہیں اور وہ کتنا راز اگلتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ وہ جو طاہر اشرفی صاحب ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، آپ کو پتہ ہے کہ وہ رو کے کہہ رہے تھے کہ جو شہداء کا مذاق اڑایا گیا، اس پہ میرا دل ٹوٹا ہے، میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ اس کے اوپر بھی فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ ایک مولوی صاحب کا جو پریس کانفرنس میں آنسو بہا رہے تھے، وہ ایک دن پہلے میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے مبارکباد دی کہ آپ کا جو اسلام آباد کا جلسہ تھا وہ کامیاب رہا، اور انہیں مولوی صاحب کو میں نے اگلے دن دیکھا کہ وہ آنسو بہا رہے ہیں پریس کانفرنس میں بیٹھ کے۔ اور آزاد کشمیر کا جو ایشوز ہیں، اور وہاں جو الیکشن کمیشن نے اب کہا ہے کہ وہاں الیکشن 3 مراحل میں ہوں گے، اس کے اوپر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اعتراض کرتی ہیں، وہ اس بات کو اٹھاتی ہیں یا نہیں اٹھاتی کہ یہ دستور کے خلاف ہے۔ اور ہم آپ سے آج یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگر یہ الیکشن 3 مراحل میں کامیاب ہوتا ہے اور یہ طریقہ اگر چل جاتا ہے، تو ایسا سمجھیں کہ اگلے جو پاکستان کے الیکشن ہوں گے وہ اسی طریقے پہ ہوں گے، جیسے بھارت میں ایک ریاست کا ہوتا ہے، پھر دوسری ریاست کا ہوتا ہے اور ان کے رزلٹ آتے ہیں، جس طرح امریکہ میں ہوتا ہے کہ وہاں مہینہ ڈیڑھ مہینہ الیکشن چلتے رہتے ہیں۔ تو یہ پاکستان میں بھی اسی طرح کا نظام لانا چاہ رہے ہیں تاکہ دھاندلی کرنے میں، تاکہ فارم 47 بنانے میں آسانی رہے۔ اس کے بارے میں ناظرین آپ کا کیا خیال ہے؟ فضل الرحمان صاحب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟
اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا حکومت کے خلاف گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ ایک طرف سے فضل الرحمان صاحب ایکٹیو ہیں، دوسری طرف سے علیمہ خانم ایکٹیو ہیں، اور ادھر سے وکلا تحریک بھی چلنے کا سنا جا رہا ہے کہ وہ بھی چلنے جا رہی ہے۔ تو کیا یہ جان بوجھ کر حکومت کے اوپر پریشر بنایا جا رہا ہے یا حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں؟ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے کومنٹ سیکشن میں ضرور بتانی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے درخواست ہے ہمارے کہ ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ جڑا رہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔